मेडिस्टैंड अपनी बीमारी को समझिए। ख्वातीन हज़रात, प्रोफेसर अज़ीज़ुर्रहमान आपका मुआलिज, आपका खैर ख्वाह। आज फिर मैं एक नई वीडियो के साथ हाज़िर हुआ हूँ। आज की वीडियो का टॉपिक है डायबिटीज़ और आँखें। ये तो आपको मालूम ही है कि डायबिटीज़ एक ऐसी बीमारी है जो कि बॉडी के तमाम ऑर्गन्स को अफेक्ट कर सकती है और उनमें से आँखों का शुमार भी है। जो आँखों में कॉम्प्लिकेशंस होती हैं वो कई तरह की हैं, लेकिन जो सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है उसको हम बोलते हैं डायबिटिक रेटिनोपैथी। ये क्या चीज़ है? ये जो आपको आई बॉल नज़र आता है, कुछ चीज़ें तो सामने नज़र आती हैं, लेकिन इसके पीछे एक पर्दा है, जैसे सिनेमा का पर्दा होता है जिसके ऊपर अक्स बनता है। तो वो जो अक्स है वहाँ से बन के वो नर्व्स के थ्रू हमारे दिमाग में जाता है और हमारा दिमाग उस अक्स को फिर देखता है कि ये क्या चीज़ है। और इसमें हमारा एक सेंट्रल पार्ट होता है, मैकुला बोलते हैं, जिसके अंदर जिस चीज़ को हम गौर से देखते हैं वो उसका इमेज वहाँ बनता है, बाकी चीज़ों का इमेज बाकी आँख के ऊपर बनता है। तो शुगर में अगर शुगर आपकी अल्लाह ना करे कंट्रोल ना हो तो टाइम के साथ आँखों में आपकी जो खून की नालियाँ हैं, जो बहुत छोटी खून की नालियाँ हैं, उनको डैमेज हो सकता है। वो तंग भी हो जाती हैं, कई दफ़ा वो फूल जाती हैं, कई दफ़ा वो रप्चर हो जाती हैं, कई दफ़ा वो उनके अंदर बल्कि एक एबनॉर्मल किस्म की ग्रोथ शुरू हो जाती है। वो खून की नालियाँ ज़्यादा बननी शुरू हो जाती हैं। जो नई बनती हैं खून की नालियाँ, वो चूँकि एबनॉर्मल होती हैं, इसलिए वो दोबारा उनका फटने का रिस्क और भी ज़्यादा होता है। तो इसको बोलते हैं डायबिटिक रेटिनोपैथी। ये एक स्लो प्रोसेस है। जो चीज़ आपके समझने वाली है वो ये है कि बहुत दफ़ा इसकी अलामात नहीं होती ना। एक तरफ से तो अच्छी बात है, आपको कोई महसूस ही नहीं हो रहा कोई मसला है, आप समझते हैं कि अच्छी बात है, कुदरती तरफ से एक नेमत है कि बेशक थोड़ा बहुत अंदर प्रॉब्लम चला लेकिन आपको महसूस ही नहीं हो रहा, आपकी आंख अफेक्ट ही नहीं हो रही। लेकिन दूसरा नेगेटिव पहलू इसका ये है कि ख़तरा इस चीज़ का है कि चूँकि आपको नहीं मालूम तो ये चीज़ बढ़ जाएगी, बढ़ के एक ऐसी स्टेज पे जा सकती है जहाँ आँख को मुश्किल डैमेज हो सकता है। और अनफॉर्चुनेटली जब मरीज़ फर्स्ट टाइम कुछ महसूस करता है कि आँख के अंदर कुछ इशू है, धुंधला नज़र आता है या कुछ आँख का कोई हिस्सा जो आपका विजन फील्ड है उसमें कुछ हिस्सा नज़र ही नहीं आता या फोकस नहीं कर पाते, तो उस वक्त ऑलरेडी लेट हो चुका होता है। तो एक ऐसी बीमारी जिसकी अलामात नहीं और उसमें ख़तरा है कि लेट ना हो जाए, तो इसका क्या हल है? इसका हल ये है कि इसको अर्ली डिटेक्ट किया जाए। तो अर्ली डिटेक्ट करने का जो वाहद तरीका है, चूँकि इसकी सिम्टम नहीं है, जो फिजिशियन है वो भी किसी हद तक बता सकते हैं। फिजिशियन भी एक मुआयना होता है जिसको बोलते हैं फंडोस्कोपी। एक आला है जिसका नाम है फंडोस्कोपी। फिजिशियन के पास भी ये आला होता है और फिजिशियन भी ट्रेन होते हैं ये आँख की देखने के लिए, लेकिन इसमें जो आई स्पेशलिस्ट हैं वो बहुत ज़्यादा इसमें तजर्बा रखते हैं और वो बहुत अच्छे तरीके से इसको आपके आँख के पिछले पर्दे को मुआयना करते हैं। तो इसका ये हल है कि आप जब भी आपको फर्स्ट टाइम तशखीस हो, उस वक्त आप जब सारे टेस्ट कराने जाएंगे, आपका डॉक्टर बताएगा ब्लड टेस्ट भी कराएं, यूरिन टेस्ट भी कराएं, तो उसी में आपका ये शुमार होना चाहिए कि आपका एक आँखों का मुआयना होना चाहिए। तो आँखों का क्या मुआयना करना है कि आपने डॉक्टर को जाके बताना है, या तो आपके फिजिशियन गाइड करेंगे या ख़ुद से आप, अगर आपका आँख वाला कोई डॉक्टर है तो उसको जाके बताएंगे कि आपने मेरी पुतली खोलकर आँख के पीछे जो पर्दा है उसका मुआयना करना है, ये देखने के लिए कि शुगर की कोई पेचीदगी तो नहीं आ गई। तो ये है, इसको हम अपने लफ्ज़ में कहते हैं डायलेटेड फंडस एग्जामिनेशन। तो ये इसमें चूँकि आपको वो थोड़ा सा आँख में कतरे डालेंगे, पुतली खुल जाएगी। तो पुतली खुलने का मतलब ये है कि पूरा आँख का पर्दा बहुत वाज़े नज़र आएगा। फिर वो आँख वाला डॉक्टर जो उसको देख के प्रॉपर पूरा सारा देखेगा, कहीं से कोई खून की नाली कमज़ोर है या लीक कर रही है या कोई और एक चीज़ होती है, वो एक्सुडेट्स बोलते हैं उनको, वो बने हुए हैं। तो वो ना सिर्फ तशखीस करेगा बल्कि आपको एक ट्रीटमेंट प्लान भी देगा। मोस्टली अगर
زیادہ بیماری نہیں ہے تو موسٹلی اس کی ٹریٹمنٹ یہی ہوتی ہے کہ آپ کے گلوکوز کے کنٹرول کو ٹائٹ کیا جائے. وہ یقیناً آپ کے فزیشین کریں گے، لیکن یہ کم از کم آپ کو پتہ چلے گا کہ آپ کی آنکھ میں کچھ ایسا ایشو ہے جو کہ ابھی تکلیف نہیں دے رہا لیکن فیوچر میں بڑھ کے تکلیف دے سکتا ہے. اس لیے اب آپ کو اور بھی زیادہ امپورٹنٹ ہے کہ آپ کی شوگر بہترین کنٹرول ہو. جب آپ کی شوگر بہترین کنٹرول ہوگی تو انشاءاللہ اس چیز کی امید کر سکتے ہیں کہ یہ جو ڈائبیٹک ریٹینوپیتھی ہے یہ آگے نہیں بڑھے گی. انفارچونیٹلی یہ ایک دفعہ شروع ہو جائے تو اس چیز کی ضمانت نہیں دی جا سکتی یہ آگے نہیں بڑھے گی، لیکن کوشش ہم ضرور کرتے ہیں. زیادہ اچھا یہ ہے کہ یہ ہو ہی نہ. اگر ہو ہی نہ تو پھر ڈائبٹیز کے اچھے کنٹرول سے ہم اس کو ہمیشہ کے لیے روک سکتے ہیں. یہ تو ہے ڈائبٹیز کی جو ریٹینوپیتھی ہے، لیکن اور کئی طرح کی کمپلیکیشنز ہیں جو آنکھ میں آ سکتی ہیں. ایک یہ کیٹاریکٹ جو ہے، جو موتیا ہے، یہ کسی بھی بندے میں آ جاتا ہے، بے شک شوگر ہو یا نہ ہو، خاص طور پہ ایج کے ساتھ آتا ہے. لیکن ڈائبٹیز والے مریضوں کو یہ اپنی ایج سے پہلے آ سکتا ہے. یعنی نارملی اگر آپ کو 60 سال کی عمر میں آنا تھا اور آپ کو شوگر ہے اور نہیں کنٹرول تو ممکن ہے 40-45 سال میں بھی آ جائے، اس سے بھی پہلے آ سکتا ہے. ایک اور آنکھوں کا موتیا ہے جو کہ شوگر کے شروع میں آتا ہے. بے شک آپ کی عمر 15-20 سال ہو، لیکن وہ موتیا عام طور پہ عارضی ہوتا ہے، ختم ہو جاتا ہے. لیکن جو موتیا لیٹ آتا ہے اس کا پھر آپ کو آپریشن کرانا پڑتا ہے. ایک آنکھ کی اور بیماری ہے جو کہ اگین انفارچونیٹ ڈائبٹیز میں کامن ہے، اس کو بولتے ہیں گلوکوما. آنکھ کے اندر پریشر بڑھ جاتا ہے. یہ بھی ایک پوٹینشلی سیریس بیماری ہے. اس کا مکمل تشخیص اور علاج آپ کے جو آئی اسپیشلسٹ کریں گے. فزیشین کی ڈومین سے یوزولی باہر ہوتا ہے، لیکن آپ کے جو آئی والے ڈاکٹر چیک کریں گے، اگر وہ ڈیٹیکٹ کریں گے کہ گلوکوما ہے تو یہ بھی آپ کے آئی اسپیشلسٹ ٹریٹ کریں گے. پھر ایک اور انفارچونیٹلی بیماری ہے جو کہ ڈائبٹیز میں کامن ہے، وہ ہے میکولر ڈیجنریشن، جو آپ کا بالکل ایک چھوٹا سا نقطہ ہے جس پہ پورا امیج فوکس ہوتا ہے. اس کی کئی دفعہ اس کو نقصان پہنچ جاتا ہے. اس میں بھی کافی نئی ٹریٹمنٹ آپشنز ہیں، وہ آپ کے آئی والے بتائیں گے. اور اس کے علاوہ آنکھوں کی انفیکشن جو ہوتی ہے جیسے سٹائی بن جانا یا کنجکٹیوائٹس ہو جانا، یہ چیزیں بھی ڈائبٹک میں کامن ہے. لیکن ان تمام کمپلیکیشن سے بچا جا سکتا ہے اگر آپ اپنی شوگر کو کنٹرول رکھیں. میرے خیال سے اگر آپ کو اللہ نہ کرے ڈائبٹیز ہے تو آپ کس فریکوینسی کے ساتھ اپنے آئی والے کے پاس ضرور جائیں. اچھا، اب یہ میں نے بتانا تھا، شاید بتایا ہے لیکن میں ریپیٹ کرنا چاہوں گا کہ کب فرسٹ ٹائم آپ کا آنکھوں کا چیک اپ ہونا چاہیے. ٹائپ 2 جو ڈائبیٹک پیشنٹ ہے، چونکہ ٹائپ 2 ڈائبٹیز میں ممکن ہے کہ تشخیص سے پہلے ہی 5-10 سال گزر گئے ہوں. اس لیے جب تشخیص ہوتی ہے فرسٹ ٹائم، اس وقت آپ کا پہلا چیک اپ ہونا چاہیے. اس کے بعد جو آنکھوں میں خرابی نکلتی ہے، اگر تو بالکل نیٹ کلین ہے پھر تو میرے خیال میں 2-3 سال بعد چیک ہو جائے. لیکن اگر کوئی خرابی ہے تو پھر آپ کا ہر سال آنکھوں کا چیک اپ ہونا چاہیے. لیکن جو ٹائپ 1 والے پیشنٹ ہیں، جن کو جو بچوں میں ڈائبٹیز ہوتی ہے، ان میں بھی ڈائبیٹک ریٹینوپیتھی ہو سکتی ہے. لیکن چونکہ ٹائپ 1 عام طور پہ چھپی ہوئی نہیں رہتی، جب آپ کو فرسٹ ٹائم ڈائگنوز ہوگی تو یعنی وہ تھوڑی دیر کی ہوتی ہے تو پتہ چل جاتا ہے. اس لیے اس میں اس چیز کا چانس کم ہوتا ہے کہ وہ پہلے سے آپ کی آنکھوں کا کمپلیکیشن ہو چکی ہو. تو اس میں میرے خیال میں پہلا ایگزامینیشن 2-3-4 سال بعد بھی ہو سکتا ہے. تو یہ تو تھا میرا تھوڑا سا بیان آپ کی آنکھوں کے بارے میں، جو کہ آنکھیں ہماری ایک بہت بڑی نعمت ہے. شاید باڈی کا کوئی بھی حصہ ایسا نہیں جس کو ہم کسی بھی لحاظ سے کم اہم کہہ سکیں. جس کا جو حصہ افیکٹ ہوتا ہے اس کو محسوس ہوتا ہے کہ وہ کتنا امپورٹنٹ تھا. لیکن آنکھیں یقیناً ہماری ایک بہت بڑی نعمت ہے، اور آنکھوں میں کی بنائی جانا آپ کی زندگی کو انفارچونیٹلی بہت ہی برے طریقے سے افیکٹ کرتا ہے. اس لیے آنکھوں کی کیئر بہت ضروری ہے، اور اس کے لیے ایک تو شوگر کا کنٹرول ہونا، کنٹرول رہنا، اور ریگولر بیسس پہ آپ اپنے آنکھوں کا چیک اپ کرانا. شوگر کے مریضوں کو آنکھوں کے کچھ وہ مسائل بھی ہو سکتے ہیں جو کہ ڈائبٹیز سے ریلیٹڈ نہیں ہیں. مثلا اینک کا لگانا، مجھے اینک لگی ہوئی ہے، بہت سے لوگوں کو اینک لگتی ہے جن کو ڈائبٹیز نہیں ہے. لیکن اپنے آپٹیشین سے چیک کریں، اگر آپ کو اینک لگی ہے تو وہ ایک سیپریٹ چیز ہے. لیکن اندر سے اگر ریٹینے میں پرابلم ہے تو آپ کو اس کا ریگولر چیک اپ کرانا چاہیے. اس کے ساتھ ہی میں اجازت چاہوں گا. مجھے امید ہے کہ یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی اور جو انفارمیشن میں نے دی ہے آپ کے لیے مفید ہوگی. کوئی سوال پوچھنا ہو تو آپ اس میں کامنٹس میں دیجئے. مجھے امید ہے کہ میں اس کا جواب دے سکوں گا.
اجازت چاہوں گا پروفیسر عزیز الرحمان فرام چینل میڈ اسٹینڈ، اپنی بیماری کو سمجھیے۔